नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। तफ़सीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले इस्लामी तहरीक मुज़ाहमत हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड्स की जानिब से एक वीडियो जारी की गई है कि उसके मुजाहिदीन ने मशरक़ी गाज़ा में काबिज़ इसराइल के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को भी एक तरफ निशाना बनाया है। अल-क़स्साम ब्रिगेड्स ने अपने टेलीग्राम चैनल पर जारी बयान में कहा है कि हमारे मुजाहिदीन ने गाज़ा शहर के मशरक़ी इलाक़े अत्तुफ़ा में वाक़े तल्ला अस-सवरानी पर दुश्मन के कमांड एंड कंट्रोल मरकज़ को मुतअद्दिद मार्टर गोलों से निशाना बनाया, जिसके नतीजे में कई सारे सहनी दरिंदों के ज़ख्मी होने और हलाकतों की ख़बरें उन्होंने पेश की। बयान में ये भी कहा गया है कि 7 अक्टूबर सन 2023 को काबिज़ इसराइल के गाज़ा पर बर्बरियत वाले हमले के आगाज़ से अब तक मुज़ाहमती धड़े खुसूसन अल-क़स्साम ब्रिगेड्स हर महाज पर दुश्मन का डटकर मुकाबला किया है और मुख्तलिफ़ महाज़ों पर काबिज़ फ़ौज को जानी व अस्करी नुकसान पहुँचा रहे हैं। और साथ ही आज एक वीडियो भी उन्होंने जारी कर दी जिसमें जो है मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इसराइल की आज जो है रॉकेट्स दागने के, मिसाइल दागने की वीडियोस जो है शेयर की गई, जो इसराइल के कुछ बस्तियों पर जा लगे थे और नुकसान हुआ था। तो इस तरह से नाज़रीन गिरामी ज़ालिम सहनी दरिंदे जहाँ पर पूरी तरह से जुल्म सितम की इंतहा किए हुए हैं, वहीं अल-क़स्साम और 2-3 जो इस वक्त अस्करी विंग्स हैं हमास की, वो लगातार लोहा ले रहे हैं ज़ालिम सहयूनियों से। उधर पीर की शाम जनूबी गाज़ा के शहर खान यूनुस में 6 साला मासूम बच्चा मोहम्मद ज़करिया खिज़र भूख से अपनी ज़िंदगी की जंग हार चुका है। शदीद क़हत और ग़िज़ाई क़िल्लत की अज़ियत में मुब्तला यह नन्हा फूल काबिज़ इसराइल के खून आशाम मुहासरे और मुसलसल जारहियत की वजह से मौत के मुँह में चला गया। नाज़रीन गिरामी, वज़ारत सेहत के मुताबिक गाज़ा के हॉस्पिटलों में गुज़िश्ता 24 घंटों में भूख और ग़िज़ाई क़िल्लत की वजह से 5 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जिनमें से मजमूई तादाद 222 हो चुकी है। 101 मासूम बच्चे हैं। बच्चों के जिस्म हड्डियों के ढांचों की सूरत में तब्दील हो चुके हैं। भूख के बाइस कई गाज़ा के बाशिंदे बेहोश हो जाते हैं। गाज़ा के हॉस्पिटलों में इमरजेंसी वार्ड्स में भूख का शिकार हर उम्र के लोग बड़ी तादाद में ऐसे आ रहे हैं जो इंसानी कमज़ोरी, ज़वाल, शदीद थकन की हालत में हैं। गहरी भूख ने उनकी ज़िंदगियों को ख़त्म कर दिया है। उनके जिस्म कमज़ोर व नज़ार हो चुके हैं। वज़ारत सेहत ने ख़बरदार किया है कि गाज़ा में इंसानी अलमिया इस हद तक बढ़ चुका है कि क़हत की वबा से 2 मिलियन से ज़ायद इंसानों की जान को शदीद ख़तरा लायक है, क्योंकि काबिज़ इसराइल ने 140 दिन से ज़ायद अरसे से खुराक और दवा की फराहमी पूरी तरह से रोक दी है। नाज़रीन गिरामी, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त गाज़ा की पट्टी में भूख ने किस तरह डेरे डाले हैं और जान ले रही है, और दुनिया जो पूरा पेट भर के खा रही है, इन मासूम बच्चों की इन जिस्मों को देख कर के भी रहम नहीं आ रहा है। क्या सूरत हाल होगी और इस इंसानियत की पकड़ किस कदर ख़तरनाक होगी, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाज़रीन गिरामी, एक और प्लेन क्रैश होने की ख़बर आ रही है। ये भी जो है यूएस से आ रही है। एक छोटा सा प्लेन जो है वो लैंडिंग होने के पहले जो है क्रैश होने की ख़बरें आ रही हैं। मोंटाना एयरपोर्ट में 2 बजे के करीब दोपहर में कालिसपेल सिटी एयरपोर्ट पर यह मामला पेश आया, हादसा पेश आया है। जॉर्डन वेनेज़ो जो कालिसपेल का पुलिस चीफ़ है, उसने इस सिलसिले में जो है तफसीलात फ़राहम की हैं। अब इसमें कितने जाने गई, क्या है इसकी तफसीलात अभी तक सामने नहीं आ रही। दरअसल बताया जा रहा है कि लैंडिंग के वक्त में 2 प्लेन आपस में टकरा गए थे। जी हाँ, और ये दोनों
जो है छोटे पैमाने के तैयारे थे, जिसके बाद धुआं का गुबार और आग के शोले भड़कते हुए नज़र आए एयरपोर्ट में, और कई देर तक जो है यहाँ आमद-ओ-रफ्त को रोक दिया गया था तैयारों की। बल्कि इसमें अभी तफसीलात जो है वो इंतज़ार किया जा रहा है। ट्रंप के ऐलान से आलमी मार्केट में ऐसे हलचल मचा है नाज़रीन गिरामी कि सोने की कीमत में 1400 रुपये से ज़्यादा की गिरावट महसूस की गई है। मल्टी कम्योडिटी एक्सचेंज MCX पर पीर के रोज़ कारोबार के दौरान सोने की कीमतों में अचानक तेज़ी से कमी देखी गई। 999 खालसियत वाला 10 ग्राम सोना वो 1409 रुपये या 1.38% गिर कर 1,30,79 रुपये पर बंद हुआ, जबकि दिन के दौरान ये 10 ग्राम सोने की कीमत है, जबकि दिन के दौरान 1,01,199 पर पहुंच चुका था। MCX पर सोने का अब तक का सबसे ज़्यादा लेवल 1,02,250 रुपये फ़ी ग्राम है, जिसके मुकाबले में मौजूदा कीमत 1,861 रुपये कम हो चुका है। तो इस तरह से नाज़रीन गिरामी अमेरिका की जानिब से लागू की जाने वाली टैरिफ और इन तमाम चीज़ों की वजह से सूरत हाल इस वक्त जो है मज़ीद बिगड़ती हुई नज़र आ रही है भारत के इक़्तिसादी और माशी शोबे में। नाज़रीन गिरामी इंसानियत किस कदर जो है इस वक्त गिर गई है, या फिर क्या कुछ किस तरह की तस्वीरें जब सामने आती हैं तो हम महसूस कर सकते हैं कि इंसान को इंसान इज़्ज़त नहीं दे रहा है। मौत में हो या फिर जान हो, उसके अंदर उसको उसके एतबार से इज़्ज़त देना, एहतराम करना बहुत ज़रूरी है। बिहार के एक इलाके से बेटैया गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एक लाश को सीढ़ियों से घसीटता हुआ या घसीटे जाने का ये मंज़र इस वक्त जो है शदीद इश्तिआल का बाइस बना हुआ है। बेटैया गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज किस कदर बड़ा है और क्या सूरत हाल है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन बेटैया जो नौतम रोड पर है, पालम सिटी है, वहाँ ये हॉस्पिटल मौजूद है। स्ट्रक्चर पर ले जाने के बजाय पोस्टमार्टम के लिए 2 वहाँ के कारिंदे उस लाश को सीढ़ियों से ऐसे खींच रहे हैं जैसे दरिंदे को खींचा जाता है या किसी को सज़ा देने के लिए खींचा जाता है। नवभारत टाइम्स ने इस वीडियो के साथ बहुत सख्त तबसरा किया है। अब पूरे हॉस्पिटल का अमला एक तरफ जो है यहाँ पर इस लाश के साथ जिस तरह गैर इंसानी सलूक इख्तियार किया गया उसको लेकर के तनकीद के ज़द में है, तो वहीं पर बिहार में मेडिकल और तिब्बी सहूलियात फराहम करने के बड़े बड़े दावे करने वाले गवर्नमेंट की ज़मीनी सूरत हाल में क्या हकीकत है उसको बयां करने की कोशिशें हो रही हैं। नाज़रीन गिरामी, कर्नाटक का वो मामला जो यहाँ के एक मशहूर मंदिर धर्मस्थला के पीछे 100 से ज़ायद ख़वातीन के लापता होने, इज्तिमाई तौर पर उनका रेप करके दफन कर दिए जाने की गुज़िश्ता 1-1.5 माह से इस पर होने वाले तबसरों के दरमियान पद्मा लता ख़ानदान से SIT ने जो है मुलाकात की है। ये 38 साल पुराना जो है एक केस है। इस खातून को भी मार करके यहाँ पर दफन कर दिया गया था, इसकी ज़्यादती करके। पद्मालता धर्मस्थला के बोलियार नामी इलाके की रिहायशी थी। अचानक वो लापता हो गई थी। फिर 57 दिन बाद उसकी बोसीदा लाश मिली थी। इससे पहले CID ने इस सिलसिले में तहकीकात की थी, लेकिन ना वो कातिलों तक पहुँच सकी न दरिंदों तक। अब ये SIT चूँकि धर्मस्थला के मंदिर के पीछे मौजूद जंगल और ख़ाली मैदान में इज्तिमाई कब्रों का मामला जब से सामने आया है, अब एक एक करके सारी चीज़ों की छानबीन हो रही है। ऐसे में पद्मा लता के फैमिली से मिलने के बाद महसूस यही हो रहा है कि धर्मस्थला में किस तरह से जुल्म सितम की इंतहा हुई थी, जो यहाँ के मशहूर व मारूफ मंदिर में या तो वो अक़ीदतमंदी के साथ यहाँ पर जो है वो देवी दर्शन के लिए आते थे, यहाँ के मंदिर के दर्शन के लिए आते थे,
یا پھر جو ہے سیر سپاٹے کے لیے آتے تھے، یا پھر یہاں اسی طرح کا استعمال کر کے جو ہے کالج کے لڑکیوں کو غائب کر دیا جاتا تھا۔ یہ ساری چیزیں جو ہے آئیں گی، ظاہر سی بات ہے یہ معاملہ ایک مندر سے جڑا ہوا ہے، تو اس قدر دباؤ بنایا جا رہا ہے کہ یہاں کی خبریں کئی چینلز میں دکھائی نہیں جا سکتی۔ جو چینلز دکھا رہے ہیں یا منفی کردار مندر کی جانب سے یا انتظامیہ کی جانب سے یا اس تحقیقات کے آڑ میں مندر کو بدنام کرنے کا کئی بات بتاتے ہوئے یوٹیوبرز کو بھی اس وقت نوٹس پہنچ رہی ہے۔ بہرکیف اب یہ سلسلہ چونکہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، تحقیقات آگے بڑھتی جا رہی ہے، اور دھرمستھڑا کے مندر کی جانب سے سپریم کورٹ میں عرضی بھی دائر کر دی گئی تھی کہ جو ہے کہیں اس تحقیقات کے آڑ میں مخصوص طبقے کو یا پھر مندر سے وابستہ افراد کو بدنام کرنے کی یا ان کی توہین کرنے کی کوشش نہ کی جائے، ان کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے، بہت ساری چیزیں۔ بلکہ اب پدما لتا کے خاندان سے جو 38 سال پرانا کیس تھا، اس کے اہل خاندان سے ایس آئی ٹی کی ملاقات ظاہر سی بات ہے تحقیق کے لیے ہی ہو سکتی ہے۔ بیچ بیچ میں کہیں کچھ ہڈیاں، کہیں جو ہے بہت ساری چیزیں ملنے کی دعوے کیے جا رہے ہیں۔ ایسے میں محسوس یہی کیا جا رہا ہے کہ اگر اس کی ساری سچائی سامنے آ جائے گی تو نہ جانے کتنے کتنے بڑے لوگ اور کس قدر جو ہے وہ سیاسی سطح کے بھی ہو سکتے ہیں، دیگر دھارمک لیول کے بھی اہم عہدوں پر فائز لوگ ہو سکتے ہیں جو زندہ ہیں، یا نہ جانے وہ بھی چلے گئے ہوں، کیونکہ معاملہ ہی 38 سال پرانا، 40 سال پرانا ہے۔ بہرکیف اس سلسلے میں لگاتار تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ اس کی حقائق کیا کچھ سامنے آتی۔ کرناٹک میں کانگریس کے لیڈر کے این راجنّا کو نکال باہر کر دیا گیا یا وہ اپنی مرضی سے جو ہے استعفیٰ دیے، یہ معاملہ اس وقت کرناٹک میں لگاتار بڑھتا جا رہا ہے۔ دراصل کانگریس نے راہل گاندھی کے خلاف ان کی کرٹیسائز کرنے کو، تنقید کرنے کو لے کر کے یہ سزا دی ہے، اس طرح کی معاملہ سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ ان کے چاہنے والوں نے آج بہت بڑے پیمانے پر احتجاج کیا ہے۔ دراصل کرناٹکا میں ووٹ چوری کو لے کر کے ایک علاقے کے بارے میں جب راہل گاندھی نے ٹویٹ کیا، اس کے بارے میں تفصیلات رکھیں، تو کے این راجنّا جو وزیر بھی ہیں، انہوں نے جو ہے یہاں پر لکھا، مدھوگیری سے یہ آتے ہیں، کہ اگر اس طرح کی چوک ہوئی ہے تو جو ہے یہ چوک ہماری ہے، کیونکہ کانگریس کی حکومت کرناٹک میں چل رہی ہے۔ وہ شاید حقیقت بیانی کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یا پھر الیکشن کمیشن کسی گورنمنٹ کے انڈر میں نہیں آتا، یہ بھی ان کو معلوم ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کی تھرو جو ہے نام نکالنا، ناموں کا حذف کرنا، اس کو جو ہے یہ ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن کسی کے بھی انڈر میں نہیں آتا، نہ بی جے پی کے انڈر میں آتا ہے، نہ ہی وہ سپریم کورٹ کے انڈر میں آتا ہے۔ سپریم کورٹ جس طرح ایک آزاد ہے، اسی طرح سے الیکشن کمیشن بھی ایک آزاد ہے۔ لہٰذا آدھار کارڈ، ووٹر آئی ڈی کارڈ ہو، یا یہ ساری چیزیں جو کچھ بھی ہوتی ہیں، اس کا ڈائریکٹلی اندراج جب ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ مقامی لوگ اس کی نگرانی کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ جو ہے ڈائریکٹ اس کی جو نگرانی ہوتی ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ وہی ووٹر آئی ڈی سے نام ہٹاتے ہیں۔ بصورت دیگر اگر کسی خاص تنظیم کے ماتحت میں یہ ساری نگرانی ہوتی تو پھر کانگریس کیوں ہارتی یا بی جے پی کیوں ہارتی جب ان کی حکومت ہوتی ہے؟ بہرکیف جو ہے کے این راجنّا نے شاید اس کو اس انداز میں سمجھا ہوگا، تو انہوں نے راہل گاندھی کی اس ٹویٹ پر جواب دے دیا کہ اگر یہاں پر 100 گھروں میں ایک گھر کے 100 لوگوں کے نام اندراج ہیں تو وہ ہماری غلطی ہے، کیونکہ کرناٹک میں ہماری حکومت ہے۔ تو پھر اس کے بعد سے ان کے خلاف جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ سازش رچی گئی، دباؤ بنایا گیا ان کو استعفیٰ دینے پر، ان کے عہدے سے وہ استعفیٰ دے دیے ہیں اور اپنی وزارت کو چھوڑ دیا ہے۔ لیکن اچانک کے این راجنّا کی جانب سے اس جو ہے استعفے کو لے کر کے ان کے علاقے کے لوگ، ان کے اسمبلی حلقے کے لوگ لگاتار غصے میں نظر آ رہے ہیں، اور ان کی ترقیاتی کاموں کو لے کر کے وہ ایک غیر متنازع شخصیت تھی۔ ایسے میں اس طرح کا فیصلہ جبراً ان سے لیے جانے کو لے کر کے لوگ اس وقت کانگریس کے اراکین اور ان کے چاہنے والے ناراض نظر آ رہے ہیں۔ جبکہ اس سلسلے میں جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس کے پیچھے کون لوگ ہیں مجھے معلوم ہے، جو جبراً مجھ سے استعفیٰ لیا گیا۔ یہ سب کچھ میں اس وقت خاموش ہوں، جب وقت آئے گا تو اس پر بیان جاری کروں گا۔ ناظرین گرامی،
معذور شخص تلنگانہ میں اپنے گاؤں میں روڈ نہ ہونے کی وجہ سے احتجاج کرنے کے لیے کلیکٹر کے دفتر کے سامنے آیا تھا، لیکن اس کو جبراً وہاں سے نکال دیے جانے کی ویڈیو اس وقت تلنگانہ میں وائرل ہو رہی ہے، اور پھر کلیکٹر آفس کے اسٹاف کی جانب سے اس طرح سے اسپیشلی ایبلڈ آدمی یعنی معذور آدمی کو نکالے جانے کو لے کر کے یہاں کی حکومت کو تنقید کی زد میں لیا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، جب اپنے علاقے میں، دیہاتوں میں، کالونیوں میں راستے صحیح نہیں ہوتے تو اس کو ان معاملے کو حل کرنے کا انوکھا انداز الگ الگ اعتبار سے احتجاجات کیے جاتے ہیں۔ اب اس معذور شخص کی جانب سے اس طرح کے احتجاج کو کرنے اور پھر اس کو کلیکٹر آفس سے جبراً نکالے جانے کی ویڈیو الگ الگ اعتبار سے تبصروں کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کی حکومت اس وقت تنقید کی زد میں ہے۔ اس شخص کی شناخت راجہ گنگا رام کے طور پر کیا گیا ہے۔ ملا پور منڈل میں ایک متھم پیٹ نامی علاقہ آتا ہے، ایک چھوٹا دیہات آتا ہے، وہاں کا رہائشی ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے وہاں پر روڈ نہیں ہے، ووٹ حاصل کر لیتے ہیں اور لوگ بھول جاتے ہیں۔ اسی کو لے کر کے وہ احتجاج کرنے کے لیے پہنچا کلیکٹر دفتر کے سامنے، اور اسٹاف نے اس کے ساتھ یہ رویہ اختیار کیا، اور پھر جو ہے حکومت بھی بدنام ہوئی، کلیکٹر بھی بدنام ہوا۔ ستیہ پال ملک، جگدیپ دھنکر کو انسلٹ کیا گیا، ان کی توہین کی گئی، ان کی جو ہے بے عزتی کی گئی۔ اب مودی سے ڈرنے لگے ہیں۔ اس بات کا اظہار راجستھان کے بی جے پی کے سابق اسپوک پرسن نے ایک انٹرویو کے درمیان میں کہی ہے، تو معاملہ بہت زیادہ آگے بڑھ گیا ہے۔ راجستھان یونٹ کے بھارتیہ جنتا پارٹی نے 8 اگست کو جو ہے کرشن کمار جانو، جو کہ اسپوک پرسن تھے، ترجمان تھے بی جے پی کے 55 سالہ، ان کو جو ہے نکال دیا ہے، اور پارٹی کی پرائمری ممبرشپ سے بھی ان کو نکال باہر کر دیا گیا ہے۔ الزام لگایا گیا ہے کہ وہ انڈسپلین کی وجہ سے یہ فیصلہ لیا گیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس سے پہلے کرشن کمار جانو جو اسپوک پرسن تھے، انہوں نے جو ہے ستیہ پال ملک اور جگدیپ دھنکر کو لے کر کے ایک بیان جاری کیا تھا کہ پارٹی میں ان کا انسلٹ کیا گیا، توہین کی گئی، اور لوگ اب مودی سے ڈرنے لگے ہیں، اس طرح کا بیان جاری کیا تھا، جس کے چلتے ان کو پارٹی سے نکالے جانے کی بات کہی جا رہی ہے۔ اس کے بعد سے لگاتار بی جے پی کو تنقید کے زد میں لیا جا رہا ہے کہ پارٹی میں رہتے ہوئے کوئی شخص سچ نہیں بول سکتا، اسی طرح سے جس طرح سے کرناٹک میں ایک وزیر کو نکال باہر کر دیا گیا کیونکہ انہیں راہل گاندھی کے ایک ٹویٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کچھ باتیں بیان کرنے کی کوشش کی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ پارٹی کے انڈر میں چلے جاتے ہیں تو ان کے اصول و قوانین کو ماننا پڑتا ہے، اور پھر ان کے بڑے جو بولتے ہیں چاہے وہ غلط ہی کیوں نہ ہو، اس پر آپ کو جے جے کے نعرے لگانے پڑتے ہیں۔ اگر آپ پارٹی مخالفت کریں گے، ان کی غلطیوں پر آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے اور نشاندہی کرنے کی کوششیں کریں گے، تو پھر آپ کو بے عزت کیا جاتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس طرح کی خبریں جب سامنے آتی ہیں تو لوگ تبصرے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،